بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں فریش ٹپس اینڈ ٹرکس، ویلکم کرتا ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ ویڈیو میں ہم آپ کو سکھائیں گے کہ کوڈرا 11 کیسا انسٹال کرو گے، ہم اس کا طریقہ آپ کو سکھائیں گے۔ لیکن ویڈیو سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ ساتھ بیل کا آئیکن بھی دبائیں تاکہ آپ سے لیٹسٹ ویڈیو مس نہ ہو۔ بنا ٹائم ویسٹ ہم چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ پہلے آپ کے پاس سی ڈی ہے تو آپ سی ڈی سے انسٹال کریں، لیکن ہمارے پاس ڈرائیو میں موجود ہے تو ہم اسے انسٹال کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پہلے آپ سے سافٹ ویئر اوپن کریں، پھر یہاں پر کوڈرا فائل جو ہے نا اور سرچ کریں، ٹھیک ہے۔ یہ 11 کوڈرا 11 ہے، تو آپ پہلا یہ اوپن کریں۔ اس کی سیٹ اپ یہ ہے، تو پہلا اس سے سی ڈی کی جو ہے نا یہ پہلا کاپی کریں، ٹھیک ہے، اور بعد میں یہاں سیٹ اپ پر کلک کریں۔ ٹھیک ہے، اس کی پروسیس سٹارٹ ہے۔ تو یہ انسٹالیشن کا طریقہ ہے کولڈرا 11 کا یہ اس کا طریقہ ہے۔ یہ سیٹ اپ ہمارے سامنے اوپن ہو گیا، پھر اسے نیکسٹ کریں۔ تو دوستو یہ طریقہ ہے کولڈرا 11 انسٹال کرنے کا۔ آپ یہاں ایکسیپٹ پر کلک کریں، پھر یہاں پر جو کمپنی کا نام ہے یا باہر اس کے، میں اس کو محمد دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ پھر یہاں پر سیریل ڈال لیں، سیریل پیسٹ کریں، جو پہلے آپ نے کاپی کیا تھا وہ یہاں پر پیسٹ کریں، اور یہاں نیکسٹ پر کلک کریں، ٹیپیکل پر کلک کریں، ٹھیک ہے۔ پھر نیکسٹ نیکسٹ اور یس، پھر یہاں پر نیکسٹ کریں، پھر انسٹال پر کلک کریں، ٹھیک ہے دوستو۔ تو یہ طریقہ ہے کولڈرا 11 کا طریقہ یہ ہے کہ اس طریقے سے انسٹال کریں۔ ہم نے آپ کو ساری پروسیس سکھائی، یہ طریقہ ہے، اور اس طریقے سے آپ کولڈرا 11 انسٹال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کی پروسیس سٹارٹ ہے کہ کتنے وقت میں، ٹھیک ہے، یہ انسٹال ہو گیا، ٹھیک ہے۔ پھر آپ اس کے بعد یہاں پر نیو رجسٹر پر کلک کریں، پھر اوکے کریں، اور پھر یہاں پر اوکے کریں، ٹھیک ہے۔ یہاں آپ کو ریسٹارٹ کرنا ہے تو ریسٹارٹ کریں، اور ریسٹارٹ نہیں کرنا ہے تو نہیں، نو لکھیں، نو پر ٹک مار کریں، اور یہاں فنش کریں، ٹھیک ہے۔ یہ طریقہ ہے کولڈرا 11 کا۔ پہلا یہاں ہم یہ ڈیسکٹاپ پر لے آتے ہیں یہاں پر، ٹھیک ہے، یہ کولڈرا 11 ہے۔ تو دوستو یہ طریقہ تھا کولڈرا 11 کا۔ دوستو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ۔